جشن ولادت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر حکومت اور اپوزیشن اختلافات بھلا کر ایک پیج پر آ گئی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور جاوید ہاشمی کی میڈیا سے مشترکہ گفتگو، کہا ہمیں پوری دنیا کو بتانا ہے مسلمان اپنے آقائے دو جہاں کی ولادت باسعادت پر اکٹھے ہیں، ہندوستان کے غیر انسانی اقدام پر حکومتی موقف کی بھرپور تائید کرتے ہیں۔ بھارتی مسجد کا فیصلہ کرتارپور راہداری کے افتتاح کے دن کیا گیا، اس سے ظاہر ہوتا ہے بھارت کرتارپور راہداری سے خائف تھا۔ نواز شریف کی طبیعت اچھی نہیں ہے، جان کی حفاظت کے لیے نواز شریف کو باہر جانا چاہیے۔ ہمیں ایک قوم کے طور پر پوری دنیا کو بتانا ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ اپنے آقا نامدار کی ولادت پر اکٹھے ہیں اور یہ دعا کرتے ہیں کہ یہ جو ہندوستان میں بابری مسجد والا مسئلہ ہوا ہے، بدقسمتی سے یہ کشمیر کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے وہ سارا چیزیں ہم بطور مسلمان آج اختلافی باتیں کیے بغیر یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کامیابی دے۔ ہم اس میں جو ہماری حکومت کا موقف ان سب باتوں میں ہندوستان کے مقابلے پہ ہے ہم اس کی بھی بالکل تائید کرتے ہیں۔ کہ ایک طرف انہوں نے ہفتے کے روز چھٹی کے روز فیصلہ سنایا مسئلے کی ارجنسی کو دیکھتے ہوئے، اور دوسری طرف جو کشمیر پر پٹیشنز داخل کی گئی ہیں وہ بڑا ارجنٹ میٹر ہے۔ آج 97 روز ہو گئے ہیں کہ وہاں مسلسل کرفیو کا نفاذ ہے، تو ان پٹیشنز کو انہوں نے بیک برنر پہ ڈال دیا ہے اور ابھی تک ان کو سنا نہیں جا رہا۔ تو یہ جو تضاد ہے یہ سامنے آ رہا ہے، اس تضاد کو ہم نے ایگزامن کرنا ہے، اور ایگزامن کر کے ہم نے جو خیر سگالی کا پیغام دیا، کل آپ نے سنا ہوگا میں نے کہا کہ آپ ہمارا شکریہ ادا کر رہے ہیں تو ہمیں بھی شکریہ کا موقع دیجئے۔